السلام علیکم بھائی, میں ہوں اس وقت سیب سے لائیو. یہ ریسٹورینٹ کی جو ہے وہ افتتاح ہے ہماری ابھی اس وقت, اور یہ ہے جو ہے وہ اپنا امارات کی گلی, اور اس کے پیچھے جو ہے وہ سمندر ہے. اس گلی میں یہ والا جو ہے وہ ریسٹورینٹ آج جس کی اوپننگ ہوئی ہے یہاں پر. کیسے ہیں آپ, ٹھیک ہیں, سب خیریت ہے؟ ہاں, کیسے ہیں, مزے میں, فٹ فٹ کیسے ہیں اوپننگ پہ آپ یہاں پہ؟ آپ اچھا اچھا, کہاں سے آپ بیسکلی؟ میں انڈیا. کون سی جگہ سے؟ راجستھان سے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور آپ؟ بمبے سے. آپ آمچی ممبئی؟ ہاں, ممبئی ہو گئے اب تو. نہیں, اور سب خیریت مزے میں. کتنے سالوں سے آپ عمان میں؟ 32 years. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. آپ کو 34 years. تو عمان سے جو آتا ہے واپس کیوں نہیں جاتا عمان سے, مجھے یہ نہیں پتا, کیا پتا؟ ہاں, آپ کو بھی 32 years ہو گئے. ماشاء اللہ, سارے آپ کو کتنے سال ہو گئے؟ ایک مہینہ. اور سر آپ کو, آپ کو کتنا ہو گیا؟ دو سال ہو گئے. تو ماشاء اللہ. اور آپ کو ابھی, آپ تو بچے ہو ماشاء اللہ, ابھی فرسٹ ٹائم ہے آپ لوگ؟ ہاں, اچھا اچھا اچھا, چلیں جی مالک سے. ہاں ہاں, بالکل بالکل بالکل. اور سب سیٹ مزے میں؟ ان شاء اللہ ان شاء اللہ, عمان نہیں چھوڑنا. کیسے؟ اچھا جی, یہ مالک ہے, اونر ہے, اور ماشاء اللہ یہ اب جو ہے وہ عمانی ہے. پہلے پاکستانی تھے, اب نیشنل ٹیم کو مل گئی ہے. ماشاء اللہ پورے عمانی ہے یہ. سر کیسے آپ, اپنے ریسٹورینٹ کے بارے میں کچھ بتائیے لوگوں کو. کتنے ریسٹورینٹ, کون سا ریسٹورینٹ آپ کا, کون سا؟ تیسرا نمبر ابھی کس جگہ پہ؟ نہیں نہیں, نیا جو منڈی بنایا, اور اس سے پہلے مصفا میں آپ کا ریسٹورینٹ ہے میرا خیال ہے. ماشاء اللہ, ایک دم ماشاء اللہ. یہ بھی ان شاء اللہ ماشاء اللہ ہو جائے گا. سالم خان پشاور بخاری. ہاں, بہت ہی بہترین چائے. کہاں کی؟ مصفا والے کی. تو مصفا جائیں ہم چائے پینے کے لیے ان شاء اللہ. گڑ کی چائے, چلیں جی, گڑ کی چائے پینے آپ کے پاس آئیں گے ہم ان شاء اللہ. پاسپورٹ کا بھی سسٹم ہے. پاسپورٹ مطلب؟ پاسپورٹ مطلب یہ, ہاں, فاسٹ فوڈ. فاسٹ فوڈ, اوکے اوکے اوکے. یہ کھانا مانا پورا سسٹم بنا ہوا ہے یہاں پہ, پورا سسٹم. لیکن ماشاء اللہ بہت بڑا ریسٹورینٹ ہے یہ, اندر تک ہے, دو دکانیں میرا خیال ہے. یہ ادھر سے میں آپ کو دکھاتا ہوں, یہاں سے بھی یہ اندر تک ہے. پھر یہاں پر جو ہے وہ فیملی, ایک ڈپارٹمنٹ ہے فیملی کا بھی جو ہے وہ اندر تک سارا سیٹنگس وغیرہ بنی ہوئی ہے پراپرلی ساری کی ساری. سو اٹس نائس, لائک اٹس بگ پلیس. تو کیا مطلب, کتنے سال آپ کو, کتنے سال ہو گئے یہاں پہ عمان میں؟ 16-17, 18 سال ہو گیا. 18 سال. اور 18 سال میں ماشاء اللہ آپ نے نیشنلٹی حاصل کر لیا. ویری گڈ. کچھ کیا ریکمینڈ کریں گے لوگوں کو عمان کے بارے میں, کیا بتانا چاہیں گے؟ بہت اچھا جگہ ہے عمان, امن کا جگہ ہے عمان, محبت کا جگہ ہے. الحمدللہ الحمدللہ. لوگ تقریباً پاکستان میں پھر ایک ہی بار گئے. ایک ہی بار گئے 16-17-18 سال میں ایک دفعہ. اچھا, سب سے ادھر ہی ہے تو جانے کا دل نہیں کرتا وہاں پہ, جو پاکستان آتا ہے بس. کبھی کبھی ہمارا وہ جو فیملی ہے ہم ادھر بلا لیتا ہے. اچھا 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 اچھا. باقی ہمارا پاکستان تو ماشاء اللہ بہت خوبصورت ہے. الحمدللہ الحمدللہ. پاکستان ہم بھی دیکھا, ہمارا ادھر پیدا ہوا ہے, ادھر سب کچھ صحیح. دوسرے ملکوں میں زیادہ جاتا ہے. ہاں, چلے ٹریول کرنی اچھی بات ہے, ایکسپینشن ہونی چاہیے, ایکسپلوریشن ہونی چاہیے, اور معاملات چلتے پھرتے رہنے چاہیے. ایسے جو ہے نا وہ سارے معاملات چلنے چاہیے ان شاء اللہ. چلے, اللہ تعالیٰ آپ کو بہت بہت برکت دے اور آپ کو کامیاب کرے. اگلا پھر ان شاء اللہ آپ بول رہے ہو کہ آپ برکا میں اوپن کرو گے, تو مین اس کی ڈشز وغیرہ کیا ہیں آپ کی؟ مین جو ہے چرسی کڑھائی. چرس ڈلتی ہے اس میں؟ تھوڑا تھوڑا چرس ڈل, تھوڑا بہت ٹچ. ہاں, پاکستانی. اچھا, اوکے, چلے اندر بیٹھ دے, تھوڑا گرمی ہو رہی ہے باہر جو ہے نا, وہ تھوڑا سا اندر بیٹھ دے. اچھا, اور کیا ہے اس کے ساتھ بھائی؟ یہ ساری سیٹنگ ہے یہاں پر, آپ بیٹھ سکتے ہیں پورا پروپر. اوکے, کون کون سا؟ اوکے, اور گوزی. گوزی یہ عمانی ڈش ہے کوئی, رائٹ؟ اوکے, بریانی. اوکے, اچھا, اوکے, مکس انڈیا کا ہوتا ہے. صحیح ہے. اور ہمارے پاس کڑھائی میں, اتنا کڑھائی ہے نا, کتنا ہے؟ پریشان ہو جائے گا کہ کون سی, کوئی کوئی پانچ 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 کڑھائی کا نام بتاؤ. پانچ کڑھائی کے کوئی نام بتاؤ. پیٹر کو بلانا پڑے گا. کدھر ہے آپ کا ویٹر؟ کدھر ہے ویٹر؟ ابھی کام پہ, دھندے پہ. یہ ویٹر ہے نا بھائی ہے تمہارا. اچھا, یہ بھائی دیکھو, یہ ماشاء اللہ, یہ اس میں کیا ہے, یہ والا کیا ہے؟ یہ گوزی. اور یہ کیا ہے؟ یہ بریانی. اور یہ کیا ہے؟ اس کو پلاؤ کہتے ہیں. ہاں, یہ تو آپ کا بخاری پلاؤ ہے میرا خیال ہے. نہیں, ماشاء اللہ بھائی. کون سا ڈش ہمارا؟ سارا ڈش جو ہے, چکن کڑھائی ہے, ڈاوری کڑھائی ہے. اوکے اوکے, چکن فریج میں, ماشاء اللہ. تقریباً ان شاء اللہ سر,
جو برانچ میں آپ آتے ہو اور برانچ میں انشاءاللہ کھولیں گے. صحیح, بہت بہت شکریہ آپ لوگ آئے. انشاءاللہ بھائی یہ تھے ہمارے, یہ بیسکلی آنرز میں سے ہیں بٹ یہ سرو کر رہے ہیں ابھی. تو بھائی ہاں بھائی یہ چھوٹا مجھے پتا, اسی نے مجھے اصل میں پہلے کہا تھا, پچھلی دفعہ میں آ نہیں سکا تھا, وہ پچھلے والے ریسٹورینٹ میں نا آپ کے, تو اب اس سے دو تین دفعہ میسج کیا میں نے, کہا اس دفعہ میں انشاءاللہ ضرور آؤں گا اور معاملہ چلائیں گے انشاءاللہ. چلیں, اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی دے, اللہ تعالیٰ آپ کو برکت دے, آسانیاں فرمائے. تو بھائی یہ سارے حالات واقعات اور معاملات ہیں. سامنے جو بات کرے گا یہ دیکھو, یہ عمان ہے اور عمان کی بات ہے, جتنے بھائی لوگ ملے 30-30, 32-35 سال سے یہاں پہ, لیکن جو عمان آتا ہے نا وہ عمان کا ہو کے رہتا ہے, اور بزنس ہیں, نئے بزنس کھل رہے ہیں, ایک ریسٹورینٹ پہلے چل رہا ہے, ایک آج اوپن کیا, ایک اور بول رہے ہیں ہم کھولیں گے آگے. تو اسی طرح ڈفرنٹ ڈفرنٹ لوگ یہاں پر اپنے سارے کاروبار جو الحمد للہ جمے ہوئے ہیں, سیٹلڈ لوگ ہیں, وہ اپنے سارے بزنسز کو بڑھا رہے ہیں کیونکہ یہ بیسٹ ٹائم. اچھا مارکیٹ کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ مارکیٹ ابھی ہے تھوڑا تابان, اوکے مارکیٹ تابان ہے, مگر اتنا تابان نہیں کہ آپ کو سارے میں ڈالیں. صحیح ہے, مگر اسٹور سمجھنے والا ہوتا ہے اس کا, وہ اس کا سیٹنگ صحیح چل رہا ہے پراپر طریقے, اور جو نہ سمجھ ہوتا ہے وہ اس کے بعد تھوڑا وہ پیسہ وہ چوز ہوتا ہے وہ اس کو یہ نہیں بولو کہ بھائی ملک میں کچھ نہیں, ملک میں بہت کچھ ہے, یہ دنیا لے رہا ہے, کیوں لے رہا ہے؟ صحیح بات, یہ ہم ہیں تم ہے یہ دنیا ہے, یہ کچھ کھانا کھاتے ہیں نا, اور کما کے کھاتے ہیں نا, صحیح ہے, یہ الحمد للہ آزاد عمان میں ویزا نہیں ہے, ویزا نہیں ہے, صحیح ہے, کیونکہ ہمارے پاس بہت آدمی تھا, ہمارے پاس حساب سے باہر تھا, آدھا سے زیادہ کیا, ابھی میرے پاس جو ہے وہ میرے گھر گھریوں کا چلاتا ہے, یہ اپنا کام کرتا ہے, ہم آزاد آدمی ختم کیا. لوکیشن کے بارے میں لوکیشن, ہاں یہ لوکیشن میں نے بتائی ہے باہر پہلے جو ہے نا وہ یہاں پر ہے اپنا علامات مارکیٹ کی سیدھا آئے گا, سوکھ سوکھ, یہ میں نے بتایا لوکیشن, میں نے باہر بتا دیا لوکیشن, مین سوکھ شیپ میں ساری کی ساری. تو بھائی یہ حالات واقعات ہیں عمان کے, تو بھائی یہ تھی عمان اور عمان کے ریلیٹڈ کچھ باتیں, نئے بزنس اوپن ہو رہے ہیں, لوگ آ رہے ہیں, کاروبار کر رہے ہیں, جو سیٹل ہے الحمد للہ ویل سیٹل ہے. باقی ایک بات میرا ریکویسٹ ہے, سب دعا کرو, سب وہ کرو, ان شاء اللہ اللہ خیر کرے گا. چلے گی گاؤں میں درخواست.